کابر تو چلاؤ ایک دو جی ہاں جوان دی بٹی بہن بہ گئی ہے گیم ویڈیو دی چس کنی انی کھڑی با ایک دو کاپر لگا چا ایک کاپر لگی ہے اس کو یہ دیکھو یہ کیا جا رہا ہے یہ دیکھو یہ کاپر ہے اس پر لے کو کاپر لگ گیا لگ کے گیا اس کو بہت لگ کے گئی ارے گو وہ ٹپرا تھا اس کو بہت زور کی لگی وہ اس کو یہ دیکھو یہ پلیئر بہت گند ہے وہ اونچی تھی بانا کہاں پر ہے کیوں نہیں بچ لیا یہ کیا ویڈیو ہوتے ہیں تواری فرمائش تے چل دے بہ مطابق یہ شہزاد کے پیر چوم دے تھے جب شہزاد دے پیر پھر شہزاد نے بولا پیر نہ چپے نہ چومے نہ چومے بٹی بلا رہی تھی یہ ہاتھ میں